अस्सलाम वालेकुम और एक बार फिर ईद की खुशियां बांटने के लिए मेट्रो वन न्यूज आपके साथ मौजूद है। ईद ईसार मनाया जा रहा है। हमारी जो ट्रांसमिशन है उसका नाम ईद ईसार है और ये ईद जो है हमें ईसार का और कुर्बानी का दर्स देती है और इस ईद को भी सब मिलजुल कर सेलिब्रेट करते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपने जरिए माश के लिए दूसरे ममालिक में ट्रैवल करते हैं और वहाँ मुकीम होते हैं, जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं। यकीनन वो पाकिस्तान में मनाई जाने वाली ईद को बहुत मिस करते होंगे, क्योंकि यहाँ जो ईद का रंग है, ईद उल अज़हा की अगर खास करके बात कर ली जाए तो यहाँ जो ईद का रंग है वो दुनिया से मुख्तलिफ है, दुनिया से मुनफरिद है। तो हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है जो इस वक्त अपनी फैमिलीज से दूर हैं और कुछ फैमिलीज जो ओवरसीज हैं वो यहाँ की ईद की खुशियों को मिस कर रही हैं, उन सबको हम ईद मुबारक कहते हैं। इसलिए कि आप अपने आप को दूर ना महसूस करें, मेट्रो वन देखते रहिए, ऐसा लगेगा कि आप ईद पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मेहमान मौजूद हैं, उनसे भी ईद के हवाले से हम बात करेंगे कि किस तरह वो अपनी ईद जो है वो सेलिब्रेट करते हैं और किस तरह जो है वो ईद कुर्बा के हवाले से अगर हम बात कर लें तो क्या मैसेज ईद कुर्बा के हवाले से देना चाहिए अवाम को और अपने छोटों को हमें क्या मैसेज पहुँचाना चाहिए। इस वक्त अमान पीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और फोकल पर्सन टू लोकल गवर्नमेंट और हाउसिंग अथॉरिटी। बहुत शुक्रिया अमान पीर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। और शाजिया इमरान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, वाइस प्रेसिडेंट PTI सिंध। और आपका भी शाजी साहब बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। और हमारे साथ इस वक्त ताहिर रिजवी साहब मौजूद हैं। ताहिर साहब, आपने तो जाहिर सी बात है हमारे साथ कई प्रोग्राम्स जो हैं वो आप करते रहे हैं और जावेद इकबाल नागौरी साहब भी हमारे साथ PTI से मौजूद हैं। और ताहिर साहब को तो आप जो है वो प्रोग्राम्स में मेरे साथ जो खबर की खबर प्रोग्राम है उसमें आप अक्सर और बेशतर देखते रहते हैं। नागौरी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, ताहिर रिजवी साहब बहुत शुक्रिया। आप सबको जी इकबाल यूसुफ नागौरी जी तो बहुत शुक्रिया आपका। अभी हम अपने मेहमानों से जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो इस तरह से शुरू करेंगे कि जो मैसेज होता है, बाज़ औकात हमारे जो एंड ऑफ द प्रोग्राम है तो हमारे प्रोड्यूसर कहते हैं कि जी टाइम कम रह गया है तो मैसेज हम नहीं ले पाते। तो ईद कुर्बा का जो पैगाम है वो सबसे पहले मैं अपने गेस्ट से लेना चाहूँगी, क्योंकि आखिर में ऐसा ना हो कि वक्त ना बचे और हमें वाइंड अप करना पड़ जाए। अवान साहब, क्या समझते हैं कि ईद कुर्बा जो है वो हम अपनी नस्लों को कैसे मुंतकिल कर रहे हैं और बहैसियत पाकिस्तानी हमें ये ईद क्या सिखाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया बहुत बहुत बुलाने का। देखिए, जो उसकी जो सिग्निफिकेंस है कुर्बानी की, जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से उसको समझना चाहिए कि आपकी जहाँ से वो हिस्ट्री जो होती है इसमें, क्योंकि कि उस ज़माने में कि क्या वजूहत थी, किस तरह ये शुरू हुई कुर्बानी और उसी से अब तक जो हम लेके चल रहे हैं इसको, तो समझें कि जो फ़र्ज़ है तो उसको हमें ऐसा फ़र्ज़ समझ के करना चाहिए, जो कि ऑब्वियसली अपने उनके इस्लामिक लॉज के हिसाब से। और जो है अब ज़ाहिर है इसकी जो जितना हम देखते हैं अपने आसपास फैमिलीज़ वगैरह में जो इस तरफ जो फॉलो कर रहे हैं वगैरह, आपको पता है वक्त के साथ साथ चीज़ें बदल जाती हैं और वो कभी कभार वो ट्रैक से भी हट जाते हैं लोग के, मतलब जहाँ जानवरों वगैरह का जो मामला आता है तो उसका, लेकिन ये कि जो बेसिक आइडिया यही है। और ज़ाहिर है जो हज से इसका भी समझे ताल्लुक़ है, तो मेरा ख्याल है कि हैसियत मुसलमान के तौर पे इसको हमें बहुत ही रिलीजियसली इसको देखना चाहिए और जो है उनके फंडामेंटल्स को फॉलो करना चाहिए। बिल्कुल। शादी साहिबा, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की अगर हम बात कर लें तो वतन से दूर होते हैं और मिस करते हैं अपनी फैमिलीज़ को, और अगर पूरी फैमिलीज़ ही वहाँ पर होती हैं तो भी वो जो यहाँ का एक माहौल है और एक पाकिस्तान में ईद मनाने का जो मज़ा है उसको मिस कर रहे होते हैं। तो स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए आप क्या कहना चाहेंगी और किस तरह से वो दूर हैं तो ये जो यहाँ पर उनके रिश्तेदार हैं वो कैसा महसूस करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। देखिए, ये जो त्यौहार है ये हम सब के लिए सबसे पहले तो सब्र का पैगाम लेकर आते हैं। और इसी तरीके से जो हमारे ओवरसीज़ बहन भाई हैं, मेरी अपनी ख़ुद सिस्टर जो है वो अमेरिका में होती हैं, शिकागो में,
اور وہ واقعی میں بہت مس کرتی ہیں. ان کے بچے جب کبھی یہاں پہ آتے ہیں یا جو بھی اوورسیز لوگ ہیں وہ یہاں آتے ہیں تو ان کے بچے جو اسپیشلی مس کر رہے ہوتے ہیں یہاں پہ ہمارے جو ایک ہمارا جذبہ ہے, ہم جس طریقے سے جانوروں کے لیے وہ کرتے ہیں کہ جی ہمیں لانا ہے, کافی دن پہلے ان کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ جو چیز آپ کے جتنے دل کے قریب ہوگی, آپ کی اٹیچمنٹ ہوگی, اس کو اسی طرح جب آپ اللہ کے نام پہ اس کو ذبح کرتے ہیں تو آپ کو اس کی تکلیف ہوتی ہے. تو وہ جو چیزیں ہیں وہ چیزوں کو بہت زیادہ مس کرتے ہیں وہ. لیکن یہاں پہ ایک اور چیز بھی میں آپ کو کہوں گی کہ جو فیملیاں وہاں پہ کمپلیٹلی فیملیاں رہتی ہیں وہ وہاں پہ بھی اس کو اسی طریقے سے مناتے ہیں, اسی جوش و جذبے سے مناتے ہیں. ہم نے اپنی فیملیوں میں یہی دیکھا کہ وہاں پہ بھی ماشاءاللہ سے جو ہے بڑی فیملیاں وہ ملتے ہیں کمیونٹی سینٹرز کے اندر اور اسی طریقے سے جوش و جذبے سے منا رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال سے مسلمان بحیثیت مسلمان, آپ چاہے پاکستان میں ہیں یا آپ پاکستان سے باہر ہیں, جو آپ کے اندر ایک جذبہ ہے قربانی کا, وہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اور وہ ہم ہر مسلمان میں ہونا چاہیے. وہ جذبہ صرف ایک جانور کو ذبح کرنے کا جذبہ نہیں ہے, وہ کسی کو دینے کا جذبہ ہے, وہ کسی کے ساتھ خوشیاں بانٹنے کا جذبہ ہے, اپنی ان لوگوں کو جو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں یا جن کی وہ حالات نہیں ہیں ان تک وہ چیز پہنچانے کا جذبہ جو ہے. میں سمجھتی ہوں کہ سب سے بڑی قربانی یہی ہے کہ آپ ان لوگوں کو اس وقت ضرور یاد رکھیں جو حیثیت نہیں رکھتے ہیں یا کسی بھی قسم کی پرابلم میں موجود ہے, ان کا ساتھ دینا یہی سب سے بڑی قربانی ہے. اور میں تو سمجھتی ہوں کہ پاکستان ہو یا پاکستان کے باہر ہو, مسلمان ہمیشہ جوش و جذبے سے اس کو مناتے ہیں. بہت ضروری ہے. ناگوری صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جیسے پہلے بھی ہماری بات ہوتی رہی ہے عید ٹرانسمیشن میں کے حوالے سے, ابھی جو بات چل رہی ہے عید قربان, اگر ہم اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ ایک حصہ جو ہے وہ اپنے لیے رکھنا ہے, ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے رکھنا ہے, اور ایک حصہ جو ہے وہ غربا کے لیے رکھنا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے معاشرے کو کیا میسج جا رہا ہے؟ یعنی جو صاحب استطاعت ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپنی استطاعت کے حساب سے جو قربانی کر رہے ہیں اس میں دوسروں کے حقوق اللہ نے رکھے. دیکھیے شریعت جو ہے, السلام علیکم, پہلے تو میں عالم اسلام کو اور تمام پاکستانیوں کو, اوورسیز پاکستانیوں کو اور تمام لوگوں کو جو دلی بقرعید عید الاضحیٰ مبارک. اور سب سے پہلے تو یہ کہ بھائی اسلام جو ہے شریعت بھی ہے, اور سب سے بڑی قربانی یہ ہے کہ اللہ پاک نے نبیوں کا بھی امتحان لیا. بہت پیاری بات. جس طرح یہ ہوا ہمارا کہ صفا مربع میں جس طرح ہم دوڑتے ہیں نا, تو ایک جگہ لکیر آتی ہے گرین کلر کی کہ وہاں 23 جوڑ ہیں. اپنا یہ واقعہ جب ہوا صحرا کے اندر پانی نہیں تھا, اسماعیل علیہ السلام گود میں تھے بی بی حاضرہ کے, اور بہت بہت پریشان تھی اور دوڑ رہی تھی صفا مروہ کے درمیان. وہ جو آج جو ہم کہتے ہیں صفا مروہ, وہی اسی ٹکڑے پہ, اور بڑی پریشان تھی. تو آپ جب دوڑی وہاں سے تو ایڑی آپ کی جب لگی, اللہ پاک نے کرنا تھا موضوع, یہ ایک تاریخ بننی تھی, تو وہ وہاں سے جو چلا ہے چشمہ, اسے میں نے قریب سے بھی دیکھا ہے. ایک میرا حاج ہے, 4 میرے عمریں ہیں. تو ماشاءاللہ یہ کہ میں نے عابدم سے نہایا, اپنے احرام کو بھی دھویا, تو وہ میں نے پریشر جو دیکھا نا اس کا 14 سال اور اس سے بعد میں اب تک بالکل وہ پریشر ٹوٹا نہیں. بورنگ ہم کرواتے ہیں, کنواں ہم کھدواتے ہیں, وہ سوکھ جاتا ہے اور دوبارہ ہمیں اسے کرنا پڑتا ہے, لیکن اللہ کا یہ معجزہ ہے. سائنس نے, یورپ نے, سائنسدانوں نے بہت بہت دیکھا, لیکن یہ معجزہ ہے. 57 ممالک ہیں اور 1.5 سے اوپر مسلمان ہیں. تو یہ سب 40,000 اب ہیں اس وقت میں مکہ میں جو ہے حج کر رہے ہیں, عمرہ بھی کرتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں, پانی بھی لے کے آتے ہیں, اور ہم پیتے بھی ہیں. ٹھیک ہے نا, اسی طرح یہ تو معجزہ ہے نا, اس کا معجزہ کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ اللہ کا نظام ہے. طاہر رضوی صاحب, عید کی جو سیلیبریشنز ہیں وہ تو ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں, لیکن بڑوں کا ایک کردار ہوتا ہے. جو بڑے ہیں وہ اپنے چھوٹے بچوں کو صرف یہ شوق نہ ٹرانسفر کریں, بلکہ اس چیز کی بھی آگاہی دیں کہ اس کی بیک اسٹوری کیا تھی. اس میں تو یہ ہمارے بڑوں کی کتنی ذمہ داری بنتی ہے کہ صرف بچوں کو شوق کے لیے نہیں لے کے جائیں کہ منڈی جا کے ہم نے جانور خریدنا ہے. تو یہ ہماری کتنی ذمہ داری بنتی ہے بڑوں کی. سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد, بہت شکریہ, پورے عالم اسلام کو مبارکباد, قوم کو مبارکباد, رہنماؤں کو مبارکباد, سیاستدانوں کو مبارکباد. اس کے بعد آپ کو ایک اور خاص مبارکباد. اچھا وہ میٹرو ٹی وی کی, کہ میں بہت ساری ٹرانسمیشنز دیکھتا ہوں, بٹ آج آپ نے جو نام رکھا ہے نا
कुर्बानी, सही, ईसार रखा है, मतलब कुर्बानी की आपने नाम रखा है ईसार। तो इसको मैं थोड़ा सा दूसरे एस्पेक्ट से भी शुरू करूंगा। माशाल्लाह इकबाल साहब ने भी और इन्होंने भी और आप लोगों ने सबने इस पे थोड़ा सा डाला है एक रोशनी, मैं अपने अंदाज से रोशनी डालूंगा, हो सकता है उससे आप लोग इत्तेफाक करें या ना करें। देखिए ये कुर्बानी जो थी वो तो कुर्बानी अपनी जगह शुरू हुई, मगर जो कुर्बानी पाकिस्तान में होती है ना, वो सबसे पहले कौम कुर्बानी देती है। पेट्रोल बढ़ने की कुर्बानी, गैस ना होने की कुर्बानी, बिजली ना होने की कुर्बानी, महंगाई होने की कुर्बानी, तो इतनी सारी कुर्बानियां कौम देती है। उस पर जो आपने नाम इसार रखा ना, मुझे बड़ा प्यारा लगा। इस नाम में ना एक पूरा वो चीज जो हम दिखाना चाह रहे हैं, जो आपने जो सवाल किया है कि आखिर ये क्या था, ऐसा क्यों होता है, कुर्बानी क्यों होती है, वो बच्चों को सबक क्यों नहीं बताया जाता। तो बच्चे तो मतलब देख ही रहे कुर्बानी, लेकिन इसार की जो बात है ना आपकी, वाकई में वो इसार का पूरा जो एक कॉन्सेप्ट है वो बच्चों को क्लियर करना चाहिए, वो मसाजिद में होना चाहिए, वो तमाम चीजें, और उसके साथ साथ फिर अवाम को भी जज्बा दिखाना चाहिए। अवाम बेचारी जाहिर है वो इतनी कुर्बानियां दे रही है कि जब इस कुर्बानी का वक्त आता है तो उस वक्त तक वो फारिग हो चुके होते हैं। जाहिर है कि एक बकरा लेने जा रहे हैं, अब सबसे पहले तो एक मुतवस्सित तबके का आदमी अगर बकरा खरीदेगा या गाय खरीदेगा, उससे पहले वो कुर्बान हो जाता है। गाय तो बाद में कुर्बान होती है, बंदा कुर्बान हो जाता है। इस महंगाई में वो नहीं रही, उसकी वजह से क्या होता है कि वो चीज जो एक अच्छे तरीके से हमें मनानी चाहिए, हमें उसका एक उस मैसेज को कन्वे करना चाहिए, वो उसमें जो है ना बस वो सारा इसी चक्करों में जो है ना वो गुम हो जाता है और हम उस कुर्बानी को उस तरीके से बयान नहीं कर पाते। थोड़ा सा जाहिर है कि मतलब उस देखा जाए, और आपने देखा होगा ये कुर्बानी यहाँ से शुरू होती है और करबला पे खत्म होती है। तो मतलब ये कुर्बानी, ये इसार, ये जज्बा, ये सब्र, ये सारी चीजें, ये उस तरह का मैसेज अब नहीं दिया जाता। आप लोगों का कहना बिल्कुल ठीक है। दूसरा पहलू उसमें क्या है, जिसको मैं अच्छा पहलू नहीं कहता, उसकी 2 करोड़ की बैल आई है, उसकी 5 करोड़ की बैल आई है, फिर बैलों की वो शुरू हो जाती है कंपटीशन कि इसकी बैल इतने की, इसकी बैल। भाई एक कुर्बानी आप एक बकरा कर दें, मगर देखिए हर जगह मतलब काफी जगह ये शरीयत में भी है, शरअ में भी है, इखलाक में भी है कि नामो नमूद नहीं करना चाहिए। नामो नमूद के लिए जब आप काम कर रहे हैं तो वो जो रियलिटी है, जो उसके जो उस जज्बे का जो वो है, वो सारा मान पड़ जाता है। मान ये पड़ता है कि मैं अपने यहाँ पड़ोसी हूँ तो मैं लाया हूँ 3 लाख की गाय, मेरे बराबर वाला 2 करोड़ की गाय लेके आया, मैं तो वैसे ही परेशान हो गया कि यार ये 2 करोड़ की लाया, मैं 3 लाख की लाया। तो ये चीज जो है ना, ये जो अगर कंपटीशन है कि 1 करोड़ की, 2 करोड़ की, 40 लाख का बैल, सुपर गोल्डन बैल, फलाना बैल, दूध पीने वाला बैल, क्या नाम है अपना ड्राई फ्रूट खाने वाला बैल, ये सब चीजें पहले नहीं होती थी। सिंपल तरीके से लोग लेके आते थे जानवर काट। यकीन करें, आप गौर कीजिएगा, मुझे नहीं पता, आप तो मुझे बहुत उम्र में छोटी है, मैं तो बुढ़ा हो गया हूँ, मुझे अच्छी तरह याद है कभी हमारे यहाँ ये नहीं होता था कि उसका बकरा है तो 54,000 रुपए का। उस जमाने में तो बकरा खैर 4-5 हजार 8 हजार का होता होगा, गाय 30,000 की होती होगी जब हमारे वालिदैन या हम छोटे से थे। उस वक्त कभी हमने ये नहीं सुना कि जी वो उसका 40,000 की गाय आई है, इसकी 50,000 की लेंगे। ये होता था उसका जानवर आया, उनके यहाँ ये कुर्बानी हुई है, अच्छा भाई क्या आया, भाई ये हिस्सा आया, उसके यहाँ से इस पड़ोस वाले ने उसको ये गोश्त भेजा है, उस पड़ोस वाले ने ये गोश्त। कभी रेट ना कभी भी नहीं आए कि 15 लाख की बैल तो 3 लाख का। अब ये रुझान बहुत बढ़ गया है। हम कहाँ चले गए, हम चले गए नामो नमूद पे। जहां पर नामो नमूद शुरू होता है, मतलब ये हमारे मजहब में ये चीज है ही नहीं, ये चीज है ही नहीं। बिल्कुल ताहिर साहब, बड़ी प्यारी आपने बात की। जो कुर्बानी है ये ईद उल अज़हा से मतलब जो सुन्नत इब्राहिमी से शुरू होती है और करबला तक जाती है, ये बड़ा आपने अच्छी बात की। उसी हवाले से मैं शाज़ी साहिबा की तरफ आना चाहूँगी। शाज़ी साहिबा, कुर्बानी हमारे बहैसियत कौम अगर हम देखें, कितनी कुर्बानियाँ हम दे चुके हैं और कितनी कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और हमारे जो जवान हैं सरहदों पर हैं और हम उनके लिए कुर्बानियाँ, वो हमारे लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं। तो ये जज्बा तो मेरे ख्याल में हर मुसलमान के अंदर होता है, और हम अपने जवानों को जितना अप्रिशिएट करें कम है। जी बिल्कुल, वो भी कुर्बानी है, और वो मैं समझती हूँ कि बहुत अजीम कुर्बानी है। अपनी जान हथेली पे रख कर और आप सरहद पे खड़े हुए हैं, वो भी किसी की औलाद है, वो भी किसी के बाप हैं, वो भी किसी के बेटे हैं। उन माओं को सलाम है कि जिन्होंने अपने लख्ते जिगर वहाँ पे भेजे हैं और इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए वो कुर्बानी देते हैं। ये तो असल कुर्बानी तो करबला में जो कुर्बान हुए थे इस्लाम का नाम बुलंद करने के लिए, तो यहाँ पे भी जो हमारे सरहदों पे जो भाई खड़े हैं वो हमारे लिए खड़े हैं, हमारी कौम के लिए। और हमारे मज़हब का नाम आता है इसमें कि जी इस्लामी
مسلمان, تو پھر بات وہی ہو گئی کہ یہ تو بہت بڑی بات ہے. ہم اس کو ہمیشہ اپریشیٹ ہم بھی کرتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے ہمیں کرنا چاہیے. آج تک ہمارے بہت سارے بھائیوں نے جو بھی قربانیاں دی ہیں ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں, لیکن ساتھ میں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایسے حالات پیدا کیوں کیے گئے. جس طرح کی ایشوز افغانستان ہمارا برادر ملک, اور اب جس طریقے سے ان کی طرف سے جارحیت کی جاتی ہے ہمارے ہاں, تو یہ ایشوز کو بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا گورنمنٹ لیول کے اوپر. ہمارے جو جوان ہیں اور ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ ہم وقت جو ہے وہ حالت جنگ میں, نہ صرف سرحدوں پہ بلکہ جو دہشت گردوں کو جو کے ساتھ جو نبرد آزما ہیں وہ بھی, ان کی شہادتیں بھی ہو رہی ہیں, اور ان کی فیملیز کے ساتھ جو ہے وہ ہم اظہار تعزیت بھی کرتے ہیں, اور اس عید کے موقع پر ہم انہیں بھولے نہیں ہیں. پروگرام کے سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے, وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور عید ایسار منا رہے ہیں ہم بھی اور آپ بھی, اور میٹرو ون نیوز آپ کے لیے عید کی رنگا رنگ ٹرانسمیشن لے کر آیا ہے. عید ایسار کے نام سے عید الاضحیٰ سب کے گھروں میں منائی جا رہی ہے, اور ہماری طرف سے اور جن جن کے گھر میں قربانی ہوئی ہے, جو صاحب استطاعت لوگ ہیں جو قربانی کر سکے, ان کے لیے بہت جو خاص کر کے یہ بات ان کو خیال رکھنا چاہیے وہ یہ کہ ایسا نہ ہو کہ مستحق تک جو گوشت ہے وہ مستحق تک نہ پہنچ سکے. مستحق دروازے پر آئے نہ آئے, آپ نے وہ جو گوشت ہے وہ مستحقین کے نام کا ہے, وہ ان تک پہنچانا ہے, اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ اپنی ذمہ داری آپ خود نبھائیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر یہ فرض کیا ہے کہ آپ نے مستحقین کو یہ جو گوشت ہے وہ پہنچانا ہے, تو آپ کو جا کر پہنچانا چاہیے. طاہر صاحب, ہمارے یہاں جو آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے اب گھروں پر بھی مستحقین جو ہیں وہ آتے ہیں, لیکن ایک یہ ہونا چاہیے کہ ہم خود تلاش کریں, خود ڈھونڈیں. گھر پہ تو آنے والا آ رہا ہے, لیکن اس کے علاوہ جو سفید پوش لوگ ہوتے ہیں, سفید پوش لوگوں کو ہمیں اپروچ کرنا چاہیے, ان تک پہنچنا چاہیے, اور ان کا جو حق ہے وہ ان تک پہنچانا چاہیے. تو اس کی کتنی زیادہ آپ کمی دیکھتے ہیں کہ ہم سفید پوش لوگوں کو بالکل بھول جاتے ہیں؟ بہت آپ نے اچھا ویلڈ پوائنٹ اس وقت بیان کیا ہے. دیکھیں مسئلہ سفید پوش بھی ہے, اور دوسری بات یہ میں آپ کو بتاؤں, کچھ لوگ ایسے ہیں اس ملک میں جو غربت کا لیول ہے, اس ملک میں جو مہنگائی کا لیول ہے, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اگر پیٹ بھر کے گوشت کھاتے ہیں نا تو وہ قربانی کے دنوں میں کھاتے ہیں, وہ نارمل ڈیز میں نہیں کھا سکتے. تو ہمیں بالکل نہ صرف قربانی بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جو ہم صدقہ دیتے ہیں یا کوئی بھی, تو ہمیں تلاش کر کے مستحق کو دینا چاہیے. اب ایسے ہی میں نے ایک دو دفعہ صدقہ نکالا تو مجھے جو ہے وہ میری والدہ کہتی تھی کہ بھائی وہ جو سامنے جائے, آپ کو پتا ہے مطلب ہمارے یہاں جو ہے وہ پروفیشنل بھی یہ سگنل پہ کھڑے ہوتے ہیں, پروفیشنل ہوتے ہیں, تو وہ لوگ تو ان کو بھی دینا چاہیے, میں منع نہیں کر رہا, لیکن ہمیں نا ڈھونڈ کے دینا چاہیے ان لوگوں کو کہ جو ہمیں نظر نہیں آتے ہیں سگنل پہ, لیکن واقعی وہ مستحق ہوتے ہیں. یہی صدقے کا ہے اور یہی اس کا قربانی کے گوشت کا ہے. بالکل. امان پیر صاحب بڑے خاموش بیٹھے ہیں, آپ سے بھی میں یہی پوچھنا چاہوں گی, کیسے اپنے ارد گرد کے سفید پوش لوگوں کو کیسے تلاش کریں؟ بہت سارے لوگ اپنا پردہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں, تو ہمیں کیسے تلاش کرنا چاہیے, کیسے جاننا چاہیے کہ یہ ہمارا جو بھائی ہے, یہ ہمارے جو نیبرز ہیں, ان تک کیسے پہنچا جائے, کہ ان کی حقیقت حالات کیسے جانے جائیں؟ جو جینیون ہوتے ہیں لوگ, وہ تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون کس کی نیڈ ہے اور کون مستحق ہیں کون نہیں ہے. کیونکہ یوزلی ہر ایک کا اپنا ایک الگ کانسیپٹ اور ویوز ہوتے ہیں, لیکن جیسے آپ اگر کسی کو پرسنلی جانتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے ان کو ضرورت ہے, تو وہ آئی تھنک آبویسلی ان کی پرائیورٹی زیادہ ہونی چاہیے بنسبت جن کو آپ اچھی طرح نہیں جانتے. اور کیونکہ ایون اگر آپ کی فیملی میں بھی جیسے وہ کہتے ہیں چیریٹی سٹارٹس وتھ یور فیملی, یا آپ کے نیبرز ہیں یا اس ٹائپ کے جن کو آپ کو لگتا ہے, تو پہلے آئی تھنک یعنی ان کا بھی حق ہے. اور کچھ لوگ مطلب کافی خوددار ہوتے ہیں, وہ اپنے منہ سے نہیں بولتے ہیں, لیکن وہ جن کو وہ سمجھ آ جاتی ہے کہ جن کی ضرورتیں اور فائنینشیل نیڈز ہیں, اور ایون تھرو آؤٹ دا ایئر, مطلب صرف میں قربانی کی بات نہیں کر رہا, لیکن جنرلی بھی لائک رمضان وغیرہ میں اس کا زیادہ وہ ہوتا ہے, اس کا لوگوں کو ذرا جذبہ بھی زیادہ ہوتا ہے ہیلپ کرنے کا. تو لائک صرف ضروری نہیں کہ آپ کسی کو لائک پیسے دیں, لیکن آپ کسی کو کپڑوں کی ضرورت ہوتی ہے, کسی کو کھانے کی ہوتی ہے, کسی کو اور چیزیں, کسی کو گھر بنانا ہے, تو ایون آپ کے جو
मुलाजिम हैं, आई थिंक उनका भी काफ़ी हक होता है, क्योंकि वो आपको सर्व कर रहे हैं, वो आपके तो, और ज़ाहिर है अगर वो आपके लिए कर रहे हैं तो आपका भी हक है कि आप उनके लिए करें। उनके हमारे लोग से उनके अपने गांव आबाई इलाके होते हैं, वहाँ मसले होते हैं, कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ, कभी सैलाब आ जाता है, कभी तो इन चीज़ों में भी जो है ना हम उनको माइंड में रखना चाहिए, और जो है वो पता चल जाता है कौन डिज़र्विंग होता है और कौन नहीं। बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, जो सफ़ेद पोश लोग हैं उनको तलाश करना चाहिए। नागौरी साहब, जैसे हम देखते हैं कि ईद पर जो है वो रमज़ान पूरा थ्रू आउट, क्योंकि हम हर चीज़ की एक बैक स्टोरी होती है ईद की, क्योंकि रमज़ान हमने गुजारे होते हैं तो अल्लाह ताला का ईद जो है वो एक तोहफ़ा है। इसी तरह बकरा ईद जो है वो ईद उल अज़हा जो है पूरे हज के मनासिक अदा करने के बाद ये होता है कि हम ईद कुर्बा मनाते हैं। तो आप नहीं समझते कि ये सुन्नत की अदायगी से ज़्यादा जो है वो, जैसे अभी ताहिर रिजवी साहब बात कर रहे थे, नमूद व नुमाइश, अगर से हम पाकिस्तान की बात कर लें तो सुन्नत की अदायगी से ज़्यादा ये कुछ नमूद व नुमाइश, मैं सबकी बात नहीं कर रही, मगर ऐसे भी लोग हैं जो सिर्फ कंपटीशन कर रहे होते हैं। ये आज से पहले तो नहीं था, 70 का दौर हमने देखा है, 60 साल मेरी एज है, 60 में भी नहीं था, ये कुछ 30-35 सालों से हुआ है, वरना हमें तो नहीं पता होता था एक जानवर 10,000 रुपए का आता था बेल। यानी मेरे वक्त में एक गाय जो है वो मुश्किल से 4-5 हज़ार रुपए की थी। अब कीमतें बढ़ गई, कंपटीशन अब शुरू हुआ ये 30-35 सालों में। लेकिन इसमें मैं इसे यूं नहीं बुरा कहूँगा कि देखें, सुन्नत इब्राहिमी 57 ममालिक के तमाम मुसलमान अपने अपने तरीके से मनाते हैं, और अल्लाह पाक का एक निज़ाम है। ये इतना सारा गोश्त जो है उन ममालिक में जो गरीब ममालिक है, हमारे इस्लामी ममालिक, जेट तैयारों में सऊदीया से जाता है और उनको उनके पास जाता है। इसकी खाल, चमड़ा, तमाम चीज़ें इसकी कारामद है, वो बनती है, इस्तेमाल होती है, करोड़ों लोग जो है मुस्तफीद होते हैं, कारोबार एक बिजनेस भी चलता है, वही सिलसिला चलता है। कसाब जो है वो प्रोफेशनल तो कम रहेगा, नए नए बन जाते हैं, खैर कोई बात नहीं, सिस्टम है। मैं ये कहता हूँ SOPs में हमारा दीन ये कहता है कि आपके मोहल्ले में जहाँ आप रहते हैं, जहाँ आपका मकान है, अपार्टमेंट है या नीचे, उसमें आप रहें कि अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दें, यानी कि आपकी गंदगी वगैरह कोई चीज़ ऐसी है वो ना रहे, साफ रखें। और इसमें एक और हुक्म है, शरअ कहती है कि आप फरबा जानवर लें, कीमतन कितना हो कोई मसला नहीं, अपनी इस्तेमाल में बताई हुई है, लेकिन ऐसा लें जिसमें कोई ऐब ना हो। हाँ। अल्लाह की राह में कोई हमारे यहाँ चीज अच्छी चीज, खूबसूरत चीज। मैं खुद जो है वो NGO चला रहा हूँ, आलम वेलफेयर का जनरल सेक्रेटरी हूँ, तो हम भी कुर्बानी करते हैं। मेरे चेयरमैन से मेरा आए दिन यही झगड़ा होता है कि यार आप जानवर अच्छा लाए, खुदा ना खास कोई ऐब होगा तो वो हम पर होगा। तो मैंने उनको समझाया, उनकी समझ में आ गई बात। मैंने कहा देखें, कमजोर का मसला नहीं है, ऐब ना हो, ऐब से हमारा सींग ना टूटा हुआ हो, दांत उसके पूरे हों, साफ सुथरा हो, कोई उसकी पैर में किसी चीज में वो ना हो। तो मेरी आए दिन उनसे ये रहती, अब उनकी समझ में आ गई। मैंने कहा महंगा ना लाए, आपने जो भी आपने लगाया उसमें सीमेंट की बजाय लाए, लेकिन आप सही आप करें। तो हमारे यहाँ सही की कमी है। सही कमी क्या है कि बहुत से लोग कंपटीशन जो आप कह रहे हैं ना, कंपटीशन अगर कर रहे हैं ना, 5% लोग हैं, 95% लोग अपने हैसियत के मुताबिक करते हैं। अगर कर रहे हैं ना तो इन्हें करने दें। उसकी वजह है कि अगर ये इस्लाम का एक तरीकाकार है और लोग इस पर जोश कर रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं, 10 दिन पहले ला रहे हैं, बांध रहे हैं, उसे कर रहे हैं, उसकी खिदमत कर रहे हैं, तो अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। देखें पॉजिटिव इखलास कम नहीं होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए, उसका ऐब ना हो। आपके पैसे हैं, अल्लाह ने आपको दिया है, जितनी ज्यादा अल्लाह की राह में खर्च करेंगे उतना ही आपको उसका अजर मिलेगा। तो लेकिन उसको इस तरह ना करें, नौबत में कि कोई मतलब रिकॉर्डिंग किसी के दिल आजारी भी नहीं होनी चाहिए, पड़ोसी हो। SOPs क्या है, जिस तरह हम रहते हैं, हमारे पड़ोसी को, किसी राहगीर को किसी को तकलीफ ना हो, टेंट बांध लेते हैं बड़े बड़े, रोड को मिला कर देते हैं, गंदगी पड़ी होती है, ये हमारा दीन नहीं कहता। बिल्कुल। अच्छा, तरीके से आप रहे, तरीके से। शादी साहब, अगर हम बिलखुसूस कराची की बात कर लेते हैं तो क्या आप समझती हैं कि जैसे जो अलाइशे उठाने का निज़ाम है और ये सारी चीज़ें, लोगों में अवेयरनेस की अगर बात की जाए तो क्या ये काम भी हुकूमत का रह गया है कि लोगों को ये बताए कि आपने गंद जो है वो बाहर नहीं फेंकना है? मतलब ये तो बुनियादी चीज़ है जो हम अपने घर से सीखते हैं ना, हम अपने घर को साफ रखते हैं, हम डस्टबिन में कचरा फेंकेंगे जो होगा। तो यहाँ तो हुकूमत की जिम्मेदारी ये नहीं बनती कि वो स्पेशली कोई आगाही मुहिम चलाए कि जी
آپ نے جو ہے کچرا باہر نہیں پھینکنا. آپ کیا سمجھتی ہیں گھر پہ ہم جو ایک پبلک ہے، عوام ہے، کہاں لیک کرتی ہے؟ کیوں اس آگہی نہیں ہے؟ دیکھیں جہاں تک آگہی کا تعلق ہے، اگر گورنمنٹ آگہی بھی دے رہی ہے تو برائی نہیں ہے. گورنمنٹ کو اس پہ بھی کام کرنا چاہیے، بیکاز کہ ہمارے یہاں تعلیمی معیار جو ہے یا تعلیم کی اتنی کمی ہے. میں شرمندگی سے کہوں گی کہ ہمارے یہاں آج بھی پاکستان کے اندر تعلیم کی بہت کمی ہے. زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ صفائی رکھنی کیسے ہے. آپ صفائی، اسلام کے اندر صفائی نفس ایمان ہے. بالکل ہے. اور ہمارے یہاں اگر آپ چھوٹے علاقوں میں چلے جائیں، وہ کیا رکھیں گے صفائی؟ ہماری گورنمنٹ نے جو حشر کیا ہوا ہے شہر کا. اور آپ اگر کسی بھی علاقے میں، کیونکہ میں سٹی کاؤنسلر بھی ہوں ریزرو سیٹ پہ پی ٹی آئی کی طرف سے، تو یہ دن جو ہیں ان دنوں میں اسپیشلی ہونا چاہیے تھا. ہمارا 23 تاریخ کو اجلاس تھا. میں یہ امید کر رہی تھی کہ بیر صاحب اور جو ہے ہماری جو ٹیم ہوگی وہ اس کے اوپر بھی بات ہوگی. ہمارے پاس یہ ڈسکشن ہوگی کہ کس طریقے سے یہ آلائشوں کو اٹھایا جائے اور کس طرح چیئرمین وائس چیئرمین جو ہے وہ اس کے اندر اپنا کردار ادا کرے. لیکن سوری ٹو سے کہ وہاں پہ صرف اور صرف جو ایک ایجنڈا ہوتا ہے اس کے اوپر بات ہو رہی ہوتی ہے. آپ کو یہ جتنے بھی ان کے انہوں نے جو اپنے ایجنڈا میں چیزیں ہوتی ہیں ان کو اپروو کرانی ہوتی ہیں، بس اس حد تک ہی ہوا. اور اس دفعہ تو میئر صاحب خود بھی موجود نہیں تھے، ڈپٹی میئر صاحب نے چیئر کیا تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کی پوری ذمہ داری بنتی ہے کہ نہ صرف وہ آگاہی دے اور ساتھ میں اس کے اوپر پورا ایک لاہے عمل بنایا جائے کہ کس طریقے سے اور کس کس کی کیا کیا ذمہ داری ہوگی. جو اس میں انوالو لوگ ہیں ان کی چھٹیوں کو روکا جائے اور اسپیشلی ایک فورس بنائی جائے کہ جو ان دنوں میں علائشوں کو اٹھائے. نہ صرف وہ لوگ جو پورے سال اس ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہے، ایکسٹرا لوگوں کو اس ٹائم پہ آنا چاہیے. لیکن سوری ہوتا وہی ہے کہ سٹارٹنگ میں کچھ گھنٹے بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ یہاں سے بھی علائشیں اٹھ گئی وہاں سے، لیکن شام کے ٹائم پہ جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کو ہر جگہ گندگی نظر آتی ہے. تو یہ لیک آف کمیونیکیشن بھی ہے اور وہ والی بات کہ آپ نے کوئی لاہے عمل ہی نہیں بنایا ہے. آپ کو چاہیے کہ پراپرلی ایسے موقع پہ یہ ہمارا اسلامی فریضہ ہے، ہمیں ادا کرنا ہے. اور الحمدللہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ وہ قربانی کریں. تو اسی طریقے سے گورنمنٹ کو اپنا حصہ اس میں ڈالنا چاہیے اور اس چیز کو پراپرلی فالو ہونا چاہیے. لیکن وہی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا 23 تاریخ کو تھا، میں نے اس میں کوئی ایسی چیز نہیں سنی اور میں بڑی افسوس کے ساتھ یہ کہتی ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو بھی چیز ہے اس کو پراپرلی ہونا چاہیے. بالکل. امان پیر صاحب، باقی اگر ہم دیکھیں کہ جو سویلائزڈ نیشنز ہیں تو وہاں پر ظاہر ہے کہ مسلمان اپنا جو یہ تہوار ہے وہ مناتے ہیں، لیکن وہاں پر ہر چیز کا ایک مطلب طریقہ کار ہے. ٹھیک ہے، ہم کیوں وہ مس کر جاتے ہیں؟ مطلب اس کو گورنمنٹ کی سطح پر ہونا چاہیے، کیونکہ چلیں ہم نے صفائی کی یا اس کی بات کر لی کہ ہمیں یہ گھر سے بھی ملتا ہے، اور کچھ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ کو بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے لوگوں کو بتانے میں. لیکن کیا یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ پراپر طریقے سے جو مصباح خانے ہیں وہ وہاں پر کی جائے اور اس سسٹم کو لایا جائے؟ دیکھیں، انہوں نے میئر صاحب کا ذکر کیا. میرے حساب سے تو اور آپ لوگ دیکھ بھی سکتے ہیں، وہ تو دن رات کام کر رہے ہیں. اور اسپیشلی جو یہ اس میں تو خیر ان کا ڈومین کافی بڑا ہے، لیکن آبویسلی دس از آلسو ون آف دا امپورٹنٹ تھنگز از آپ کی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سے پرٹین کرتا ہے. لائک اوور دا ایئرز اگر آپ دیکھیں سالوں سے جو پہلے روڈوں کا جو حال ہوتا تھا اس میں آپ نے خود آبزرو کیا ہوگا کہ اب کافی امپرومنٹ نظر آتی ہے. دیکھیں آبویسلی کراچی ظاہر اتنا بڑا ہے تو کچھ ایریاز میں تو اس طرح ہوتا ہے، لیکن جو ان کی جو مینجمنٹ ہے وہ انہوں نے لائک پہلے کے مقابلے میں کافی آرگنائز کیے رہے تھے. اس میں سی ایم صاحب تو پہلے سے بہت میٹنگس اس پہ چل رہی ہوتی ہیں. وہ اب انہوں نے جیسے ذکر کیا، شاید سٹی کاؤنسل کی میٹنگ میں ذکر نہیں ہو اس چیز کا، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ کہ ظاہر ہے گورنمنٹ کی اپنی رسپانسبلٹی ہے، اور کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ یہ تو
مطلب آپ کو ہر حال میں کرنا ہی ہے. کیونکہ دیکھیں دوسرے جو سویلائز آپ فرسٹ ورلڈ کنٹریز کی اگر بات کریں وہاں پہ اوبیسلی وہ وہاں کے گورنمنٹ کے وہ ریگولیشنز بھی قربانی کے لحاظ سے الگ ہوتے ہیں, ہمارے ملک کے الگ ہیں. ظاہر ہے ان کا ایک ظاہر ہے وہ اسلامی ملک نہیں ہوتا, لیکن کیونکہ مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے ان کو بھی اجازت ہوتی ہے, لیکن پرووائڈیڈ کہ وہ ایک اسپیسیفک SOPs فالو کریں. تو اوبیسلی وہ اپنی جگہ ہیں, اور یہ کہ یہاں بھی کچھ SOPs تو ہمیں بھی اپنانی چاہیے نا. نہیں بالکل آنی چاہیے. اور دیکھیں یہ گورنمنٹ کا تو ایک اپنا رول ہے, لیکن ایز اے سٹیزن اور جو ان کا اس میں بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے اس چیز میں, کیونکہ جو ظاہر ہے جو اس چیز کا جو قربانی کے حوالے سے جو ہیں جو لوگ کنزیومرز ہیں اور وہ جو قربانیاں کر رہے ہیں تو ان کو تو ظاہر مین تو ان کی رسپانسبلٹی بنتی ہے, اور اگر اوبویسلی وہ گورنمنٹ کا کام یہ کہ وہ ان کو چیک کرنا اور جہاں ان کی جہاں صفائی کو مینٹین کرنا, تو اس میں سب کا اپنا ایک رول ہے. جی ایگزیکٹلی. اور اس میں مطلب اس کی اویئرنیس بھی مطلب اور زیادہ ہونی چاہیے, اور لائک ایز اے سٹیزن آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو قربانی کی صفائی کرنی چاہیے, جس طرح انہوں نے ذکر کیا کہ پڑوسیوں کو کوئی انکنوینئنس نہ ہو اور آپ روڈ اس طرح بلاک نہ کر لیں, اور جو بھی خون وغیرہ یہ سب چیزیں تو آپ اپنی طرف سے تو پوری کوشش کریں, لیکن obviously کیونکہ اتنی بڑی پاپولیشن میں کبھی کبھار مشکل ہو جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ میں نے کافی سالوں میں دیکھا ہے کہ ہر سال جو ہے نا امپروومنٹ, ہاں بہتری آ رہی ہے. اور کیونکہ پچھلی دفعہ بھی مجھے یاد ہے پچھلے سال بھی کہ میرا خیال ہے دوسرے دن بھی کافی جو ہے وہ جگہوں بالکل صاف ہو گئی تھی جہاں یوزلی نظر آتا ہے, کیونکہ مجھے ان علاقوں کے نام ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے, لیکن کچھ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. آپ بڑے خاموش بیٹھے ہیں. ایک مطلب ایک بات ہے, اگر مجھے نہیں پتا آپ اتفاق کریں گے آپ لوگ یا نہیں کریں گے, کچھ حضرات جو ہیں وہ کئی جانور قربان کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ظاہر اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں. کچھ ایسے گھر ہیں جہاں پر کچھ بھی نہیں ہے, تو ایسا کسی کو خوشی دینا بھی جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے, اور اس سے بھی اللہ راضی ہوتا ہے. تو اگر جن کے گھر میں 4 5 3 جانور آ رہے ہیں, وہ کسی بچے کو ایک بکرا خرید کر دے دیں, وہ بچہ بھی خوش ہو جائے گا, ان کی بھی قربانی ہو جائے گی, ان کی بھی عید ہو جائے گی. تو ایسا نہیں ہو سکتا کیا؟ بہت اچھی بات کی آپ نے میرے اس پہلے والے پوائنٹ کو نا سیکنڈ کر دیا. اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑی سی اس میں مجھے آپ کی طرف سے سپورٹ ملی. دیکھیں میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ وہ جو 5 کروڑ کی بیل 2 کروڑ کی بیل اسی کو ہی اگر مینیج کر لیں کہ مطلب جو غریب ہیں جو ایسے سپورٹیو لوگ ہیں ان کو سپورٹ کریں, وہ اپنے یہاں بیل لا کے 1 کروڑ کی کاٹنے کے بجائے آپ والی بات کہ اگر وہ اس میں لوگوں کو سپورٹ کریں اور آگے جا کے ان کو دے کہ بھائی آپ یہ بکرا ہے آپ قربان کریں, یہ ہماری طرف سے بھائی آپ گوشت دے رہے نا آپ بکرا دے دو, وہاں پر وہ اور خوش ہوں گے کہ یار ہمیں قربانی ہو رہی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ جی آپ نے سوال کیا تھا کہ ہمیں SOPs ہونی چاہیے. مجھے یہ بتائیں, میں نے قربانی کی, ٹھیک ہے جی, قربانی کے بعد اس میں سے اس کا فضلہ نکلا, اب کیا میں اپنی گاڑی میں رکھ کر اس کو ڈھونڈوں کہ شہر میں کس جگہ اس کو ڈالنا ہے؟ مطلب یہ عجیب سی بات ہے کہ نہیں ہمیں تو خود بھی کرنا چاہیے. اگر بھائی بہت بڑا شہر ہے اور میئر صاحب اس کو نہیں سنبھال پا رہے, میئر صاحب نے تو بیچارے نے ایسے جماعت اسلامی سے ہوا ہے وہ, ٹھیک ہے, سیاست کا دن نہیں ہے یہ عید کا دن ہے. کہوں گا تو پھر آپ لوگ ناراض ہوں گے کہ عید کے دن بھی طاہر رضوی وہی لے آتے ہیں. کیا کروں, طاہر رضوی ایک پاکستان سے محبت کرنے والا شخص ہے, طاہر رضوی ایک کراچی سے محبت کرنے والا وقت ہے بندہ ہے. میں کراچی میں رہتا ہوں, مجھے پاکستان سے محبت ہے, مجھے سندھ سے ہے, مجھے کراچی سے. مجھے یہ بتائیں کراچی کتنا ٹیکس دیتا ہے؟ کراچی کے ٹیکس میں کراچی کا فضلہ ایک دن کے لیے نہیں اٹھ سکتا. اس کے لیے اتنا بڑا شہر ہے, میئر صاحب کیسے سنبھالیں گے؟ بھائی نہیں سنبھال سکتے, یقین کریں اتنے لوگ ہیں سنبھالنے والے, خالی آواز لگائیں نا, لوگ اربوں روپے اپنی جیب سے ڈال کے کراچی کو سنبھال لیں گے. میرے کراچی کے 5 بزنس مین ایسے ہیں, اگر ان کے حوالے کر دیں کہ جناب یہ 5 آدمیوں کی کمیٹی ہے, آپ نے کراچی کو سنبھالنا ہے, وہ اپنی جیب سے 5 ارب ڈال کے کراچی کو سنبھال لیں گے. بات یہ یہاں پر کیا ہوتا ہے, پھر وہی آ جائے گی بات, برف گرتی ہے تو بیچارے میں پھر وہی جملہ کہوں گا, کرپشن. ارے بھائی کیا ہوتا ہے اس میں, بقرعید میں فضلہ صاف کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے؟ پیسہ چاہیے ہوتا ہے نا. عید کا موقع ہے, دیکھیں عید کا موقع ہے, میں ریلیٹڈ ٹو عید ہی بات کر رہا ہوں, میں نے عید سے ہٹ کی بات نہیں کی. بات کیا ہو رہی ہے, وہ جو عید کا جو فضلہ نکلتا ہے, مجھے ایمانداری سے بتائیں نا, ماشاءاللہ آپ بھی میں کہاں جاؤں,
मैं DHA फेज 6 में रहता हूँ, अब मैं कहाँ ढूंढूं, करीमाबाद में ढूंढूं, कोई ऐसी जगह गवर्नमेंट ने बनाई काम आना चाहिए, इमरजेंसी लगाए, ज्यादा जब 24 आवर्स इस पे लगा होगा ना, इस पे लगा होगा बस, तो फिर यही करता है। देखिए मैं बता रहा हूँ, मैं अभी मेयर साहब को सुन रहे हैं ना कैमरे, मैं बता रहा हूँ जनाब अली आप ऐसा करें, आप SOPs मैं करूंगा, ये करेंगी, सब करेंगे कि भाई आप अपने एक शॉपर ले ले, बड़ा शॉपर लेके ये 3.5 किलोमीटर पे हमने एक जगह बनाई है जहां पर आपके ये फुजला डाल दें, ऐसे लोग हैं वो पहुंचा देंगे। भाई मुझे ये बताएं, मेरे घर में अगर गाय कटी है, मैं उसको बाहर निकाल के फेंक रहा हूँ, मुझे थोड़ी पता। और फिर छोटे देखिए हमारे यहाँ तो DHA में तो फिर भी वो लोग कुछ कर लेते हैं, उठा लेते हैं, चलो 2 घंटे बाद 3 घंटे बाद। हमारे ऐसे शहर है बेचारे, ऐसी जगह है गलियां कि उन गलियों में वो काट के कहां डालने जाएगा भाई। आपको चाहिए, आप एक इतना बड़ा कराची है, जगह मार्क कर दें, 4 जगह 5 जगह 10 जगह 20 जगह 50 जगह, जी ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ पे गाड़ी खड़ी होगी, कोई बड़ी बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ मोटरसाइकिल भी है लोगों के पास, हमारे यहाँ गाड़ियां भी है लोगों के पास, साइकिलें भी है लोगों के पास, और सबको पता है। जब पता होगा ना कि यार यहाँ फेंकना है, फेंकने की जगह पता नहीं तो मरीख पे फेंकूंगा क्या? सही बात है, बिल्कुल। जब आप मौके पे बात नहीं कर रहे हैं, जब आपका एक काउंसिल का इजलास हो रहा है, उसके अंदर जिक्र ही नहीं हो रहा है कि बकरा ईद आ रही है, उसके क्या उसमें चेयरमैन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किस तरीके से करेंगे, किस तरीके से आपकी तरफ से कोई तो गाइडलाइन होनी चाहिए ना आपको, बल्कि उनको इंस्ट्रक्शन देनी, गाइडलाइन भी इंस्ट्रक्शन देनी चाहिए कि जी आप लोग करें, हम आपको देख रहे हैं। 2-3 किलोमीटर तक चले जाएंगे। अच्छा, प्रोग्राम का वक्त जो है हमारे पास अब खत्म हो रहा है, और जावेद इकबाल नागौरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, ताहिर रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद थे, शाजिया इमरान साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, और अमान पीर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया था। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर। Metro One न्यूज की जानिब से सभी को ईद उल अज़हा मुबारक हो। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।